أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون اے ایمان والو کھڑے ہو جایا کرو اللہ کے واسطے گواہی دینے کو انصاف کی اور کسی قوم کی دشمنی کے باعث انصاف کو ہرگز نہ چھوڑو عدل کرو یہی بات زیادہ نزدیک ہے تقوی سے اور ڈرتے رہو اللہ سے اللہ کو خوب خبر ہے جو تم کرتے ہو وعدہ کیا اللہ نے ایمان والوں سے اور جو نیک عمل کرتے ہیں کہ ان کے واسطے بخشش اور بڑا ثواب ہے اور جن لوگوں نے کفر کیا اور جھٹلائی ہماری آیتیں وہ ہے دوزخ والے اے ایمان والو یاد رکھو احسان اللہ کا اپنے اوپر جب قصد کیا لوگوں نے کہ تم پر ہاتھ چلاوے پھر روک دیے تم سے ان کے ہاتھ اور ڈرتے رہو اللہ سے اور اللہ ہی پر چاہیے بھروسہ ایمان والوں کو پچھلی آیت میں اللہ رب العزت نے وضو غسل اور تیمم کے احکام بیان فرمائے اللہ رب العزت نے یہ بات سمجھائی کہ نماز کسی بھی صورت میں معاف نہیں ہے اگر پانی ہے تو وضو کرے اگر پانی نہیں ہے تو تیمم کرے اگر نہانے کے لیے غسل کرنے کے لیے بھی پانی نہیں ہے پھر بھی تیمم کر کے نماز پڑھیں لیکن نماز پڑھنی ضروری ہے وضو کے اندر کیا کیا چیزیں فرض ہیں یہ سب اللہ رب العزت نے سمجھائی اور تیمم کے اندر کیا کیا چیزیں فرض ہیں یہ بھی آپ کے سامنے باتیں آئیں اور بہت سے مسائل اللہ رب العزت نے بیان فرمائے اس آیت میں اللہ رب العزت نے ایک بہت اہم مسئلہ بیان فرمایا وہ ہے سچی گواہی دینے کا یاد رکھے کہ سچی گواہی دینا یہ دنیا کا بہت مشکل کام ہے خاص طور سے اس زمانے میں کہ جب کہ جان کا خطرہ ہو عزت کا خطرہ ہو ہر طرف سے دشمنی ہی مول لینے کا خطرہ ہو اس زمانے میں سچی گواہی دینا حق کی بات کہنا یہ بہت مشکل اور کٹھن کام ہے لیکن ظاہر سی بات ہے جھوٹی گواہی دینا گناہ کبیرہ ہے اور سچی گواہی دینا اللہ کا حکم ہے تو چاہے کٹھن کتنا ہی کیوں نہ ہو مشکل چاہے کتنا ہی کیوں نہ ہو اللہ کے احکام کو ماننا ضروری ہے مسلمان نام ہی اس چیز کا ہے کہ اللہ رب العزت کے حکم کے سامنے وہ اپنی گردن جھکا دیں یاد رکھیں سچی گواہی دے گا اگر انسان تو جان چلی جائے گی سچی گواہی دے گا انسان تو بظاہر عزت چلی جائے گی دشمنیاں اس مول لے لے گا اور دنیا والے اس کے دشمن ہو جائیں گے لیکن یہ بھی ذہن میں رکھے کہ جب انسان سچی گواہی دے گا اس کو حقیقی عزت مل جائے گی اللہ اس سے راضی ہو جائیں گے اس کو اللہ رب العزت کی محبت مل جائے گی اسی لیے جو اہل حق ہوتے ہیں وہ کسی کی پرواہ کیے بغیر سچ بات کہتے ہیں حق بات کہتے ہیں کسی ظالم کا ظلم ان کو حق بات کہنے سے نہیں روکتا اور کسی عادل کا عدل اور انصاف ان کو حق بات کہنے سے نہیں روکتا لیکن جو دو ٹکے پر بکنے والے ہو جاتے ہیں اور ان کے سامنے دنیا ہی سب کچھ ہوتی ہے دنیا کا امن و امان ہی سب کچھ ہوتا ہے تو پھر وہ چند ٹکوں کی خاطر اور دنیا والوں کی ہمدردی بٹورنے کے لیے وہ حق بات کو چھپاتے ہیں ظلم کی بات کر دیتے ہیں کفر کی بات کر دیتے ہیں حق بات وہی کہے گا
جس کے دل میں ایمان کی چنگاری ہوگی، جس کے دل میں ایمان ہوگا، جس کے دل میں اللہ کی محبت ہوگی، وہ یہ سمجھ لے گا جان چلی جائے گی لیکن میرا اللہ مجھ سے راضی ہو جائے گا۔ اس لیے اللہ رب العزت نے بڑے اہتمام کے ساتھ ہمارے ایمان کا واسطہ دے کر بیان فرمایا، ایمان کا تذکرہ کر کے بیان فرمایا کہ اے ایمان والو، تم حق کی گواہی دینے پر قائم رہنے والے بن جاؤ۔ ایمان والے کیوں کہ اگر پکارا؟ کیوں؟ اس لیے کہ تمہارے پاس ایمان جیسی دولت ہے۔ جہاں ایمان جیسی دولت ہوتی ہے پھر وہاں انسان بھکاؤ نہیں ہوتا بلکہ پرعزم ہوتا ہے، حوصلہ مند ہوتا ہے۔ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کبیرہ گناہوں کا تذکرہ کر رہے تھے اور فرما رہے تھے کہ کبیرہ گناہ یہ ہے، ان تجعل للہ ندن وہو خلقک، کہ کبیرہ گناہ یہ ہے کہ اللہ رب العزت کے تم شریک بناؤ حالانکہ اللہ نے تم کو پیدا کیا۔ وحقوق الوالدین المسلمین، اور کسی کام اور کسی بات سے اپنے مسلمان والدین کو پریشان کرنا، ان کو تکلیف پہنچانا، یہ بھی کبیرہ گناہ ہے۔ اور یتیم کا مال ناحق کھانا، یہ بھی کبیرہ گناہ ہے۔ سود کھانا، سود استعمال کرنا، یہ بھی کبیرہ گناہ ہے۔ آخر میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام اٹھ گئے اور اٹھ کر بڑے اہتمام کے ساتھ بیان فرمایا، وشہادت الزور، اور جھوٹی گواہی دینا، یہ بھی کبیرہ گناہ ہے۔ ایک جگہ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، ولا تکتم الشہادہ ومن یکتمھا فإنہ آثم قلبہ، کہ تم سچی گواہی نہ چھپایا کرو، جو انسان سچی گواہی کو چھپاتا ہے تو اس کا دل گنہگار ہو جاتا ہے، یعنی پھر اس کے دل کے اندر حقیقی دل نہیں رہتا۔ جس کے دل کے اندر اصل ایمان ہو پھر وہ حقیقی دل نہیں رہتا بلکہ وہ گناہوں کی آلودگی سے ملوث ہو جاتا ہے۔ وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا اِعْدِلُوا، اور یاد رکھیں کسی قوم کی دشمنی تم کو اس بات پر نہ ابھاریں کہ تم جھوٹی گواہی دینے لگو، بلکہ جو حق بات ہے، سچ بات ہے، چاہے وہ اپنے کی غلطی ہو اس کو بیان کر دو، دوسرے کی غلطی ہے اس کو بیان کر دو۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ غلطی اپنے کی ہے اور غلطی پھر بھی دوسرے کی نکالی جا رہی ہے، بلکہ مسلمان کا کام یہ ہے کہ جو حق بات ہے، سچ بات ہے، اس کو صحیح طور پر ادا کریں اور اس کے اندر اپنے اور پرائے کی کوئی پرواہ نہ کریں۔ اعدلوا، ہمیشہ انصاف کیا کرو، ہمیشہ انصاف کیا کرو۔ آج ہماری زندگی سے انصاف بھی نکل گیا، بے انصافی آ گئی۔ جس سے دشمنی ہے اس کے خلاف ہر طرح کے انسان ہتھیار استعمال کرتا ہے، حسد اس سے کرتا ہے، بغض اس سے کرتا ہے، اور نہ جانے کیا کیا انسان کرتا ہے، اور اپنے چاہے کتنی غلطی کر بیٹھے اس کا ساتھ دیتا ہے۔ مسلمان جو عدالتوں کے چکر کاٹ رہے ہیں، مسلمان جو جیلوں کے چکر کاٹ رہے ہیں، اس کی ایک بہت بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ مسلمان اپنوں کے چکر میں بے انصافی سے کام کرنے لگا۔ جھوٹے مقدمے مسلمان مسلمان کے ساتھ کر رہا ہے۔ کیوں کر رہا ہے؟ اس لیے کہ اس نے ہمارے خلاف ایسی بات کر دی تھی، میں اس کے خلاف ایسا جھوٹا مقدمہ کرتا ہوں۔ اور یہ مقدمے اتنے عام ہو گئے، اللہ بچائے، اتنے عام ہو گئے۔ یہ اس وجہ سے کہ اللہ کا ڈر نہیں ہے دل میں، اللہ کا خوف نہیں ہے، جیسا چاہے جھوٹ بول دیں۔ اچھا، بہت سی جگہ تو ایسا برا حال سننے میں آیا کہ اپنی لڑکیوں کے ذریعے انسان جھوٹے مقدمے کروا دیتا ہے، اپنی بچیوں کے ذریعے، جوان ہیں، باعزت ہے، لیکن اس کے ذریعے جھوٹے مقدمے کروا دیتا ہے۔ تو اللہ نے یہ بات سمجھانے کی کوشش کی کہ کسی قوم کی دشمنی تم کو ناحق بات کہنے پر، ظلم کی بات کہنے پر نہ ابھار دے، بلکہ ہمیشہ انصاف سے تم کو کام کرنا ہے، سچائی کو ہمیشہ تھامنا ہے۔ یاد رکھیں، الصدق ینجی والکذب یہلک، کہ سچائی انسان کو ہمیشہ نجات دیتی ہے، اگرچہ بظاہر اس کے اندر انسان کو ہلاکت نظر آ رہی ہو، اور جھوٹ انسان کو ایک نہ ایک دن ہلاک کر دیتا ہے، اگرچہ بظاہر اس کو فی الحال نجات اور کامیابی نظر آ رہی ہو، یہ پکی بات ہے۔ اس لیے ہم ہمیشہ
سچائی کا ساتھ دے، سچ بولے، جھوٹ کا بالکل ساتھ نہ دے، ظلم کا بالکل ساتھ نہ دے، اور ہمیشہ جھوٹ سے دور رہے، اور جھوٹی گواہی دینے سے، جھوٹ کا ساتھ دینے سے ہمیشہ اپنے آپ کو دور رکھے۔ ہوا اقرب للتقویٰ، اللہ رب العزت نے اس کی اہمیت کو سمجھانے کے لیے بیان فرمایا کہ یہی تقوی کے زیادہ قریب ہے کہ تم ہمیشہ سچ بولنے والے اور سچی گواہی دینے والے بنے رہو۔ وَاتَّقُوا اللَّهَ، اور اللہ سے ڈرتے رہو۔ دیکھو، جب بھی اللہ رب العزت کسی حکم کو بیان کرتے ہیں، اللہ کو پتہ ہے میرے بندے کمزور ہیں، ان سے نہیں ہو سکے گا، اللہ رب العزت فوراً اس کے کرنے کا علاج بتلا دیتے ہیں۔ ہمیشہ آپ جو برابر یہاں درس سن رہے ہیں، قرآن کریم کی باتیں سن رہے ہیں، آپ نے یہ بات ضرور نوٹ کی ہوگی کہ اللہ رب العزت نے جو بھی حکم دیا، ساتھ ساتھ یہ ضرور کہا واتقوا اللہ، اللہ سے ڈرو۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ سے ڈرنا، اللہ کا خوف اور تقویٰ، یہی ایسی دولت ہے کہ جو انسان کو ہر کام پر آمادہ کر دیتی ہے جو اللہ کا حکم ہوتا ہے، اور ہر اس کام سے روک دیتی ہے جو اللہ رب العزت کی ناراضگی کا سبب ہوتا ہے۔ تقویٰ انسان کو جیسے مجمع عام میں گناہوں سے بچا دیتا ہے، ایسے ہی انسان کو تنہائی میں گناہ سے بچا دیتا ہے۔ ایک نوجوان لڑکا ہے اور موبائل اس کے پاس ہے، نیٹ کی سویدھا ہے، وہ اگر چاہے تو گندی فلمیں دیکھ لے، وہ اگر چاہے گندے گانے سن لے، لیکن اس کے دل میں ڈر ہے اللہ کا، اس کے دل میں تقویٰ ہے، اللہ کا خوف ہے، اس کے دل میں یہ بات ہے کہ اگر میں آج اب دیکھ لوں گا لیکن اللہ رب العزت کے سامنے مجھ کو اس کا جواب دینا پڑے گا، خدا کی قسم وہ تنہائی میں بھی رکے گا۔ پھر ماحول کی اس کے دل میں کوئی پرواہ نہیں ہوگی کہ ماحول کیسا ہے۔ آج لوگ یہ کہتے ہیں کہ ماحول ایسا ہی ہے اس لیے ایسا تو چلنا پڑے گا، اس کا مطلب یہ نہیں ہے، ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ ماحول ایسا ہے اس لیے ایسا چلنا پڑے گا۔ دوسرے الفاظ میں ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے دل میں اللہ کا ڈر نہیں ہے اس لیے ہم ایسے چل رہے ہیں۔ اگر اللہ کا ڈر ہوتا تو مخلوق کی پرواہ کیوں ہوتی؟ اگر اللہ کا ڈر ہوتا تو پھر یہ بات ذہن میں کیوں آتی کہ یہ ناراض ہو جائے گا؟ ارے ناراض ہو رہا ہے، ہونے دے، اللہ ناراض نہیں ہونا چاہیے۔ ایک بات یاد رکھیں، اگر انسان اپنے عمل کے ذریعے اللہ کو راضی کرے گا، ساری دنیا اگر اس کے مخالف ہے، ساری دنیا اس کے مخالف ہے، ساری دنیا اس کی دشمن ہے، لیکن انسان اللہ کو راضی کرنے کے لیے عمل کر رہا ہے، ایک دن ایسا آئے گا کہ وہ ساری دنیا کا محبوب بن جائے گا۔ اور جو انسان اپنے عمل کے ذریعے ساری دنیا کو خوش کر رہا ہے لیکن اللہ کو ناراض کر رہا ہے، ایک دن ایسا آئے گا کہ ساری دنیا بھی اس سے ناراض ہو جائے گی اور اللہ بھی اس سے ناراض رہیں گے۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو دیکھو، مکہ مکرمہ میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اسلام کی دعوت پھیلائی، اس کی تبلیغ کی، اس کی تعلیم دی، لوگوں کو اللہ کی طرف بلایا، ساری دنیا کا دشمن ہو گئی یا نہیں ہو گئی؟ مدینہ منورہ گئے، یہودی دشمن ہو گئے، منافق دشمن ہو گئے، لیکن آپ علیہ الصلوۃ والسلام ہمیشہ ایسے کام کرتے رہے جس سے اللہ راضی ہوتے ہیں۔ پھر ایک دن کیا آیا، اللہ رب العزت نے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو فتح عطا فرمائی اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام ساری دنیا کے محبوب بن گئے۔ ہند بنت عتبہ کا بیان پڑھایا آپ نے، سنا تو ہوگا کہ جب مکہ فتح ہوا تو وہ اسلام میں داخل ہوئی اور انہوں نے خود یہ بیان دیا کہ ایک دن ایسا تھا کہ ساری دنیا کے خیموں میں سب سے زیادہ ناپسند خیمہ میرے نزدیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا، اور آج حالت یہ ہے کہ ساری دنیا کے خیموں میں سب سے معزز اور سب سے محبوب اور سب سے پسندیدہ خیمہ میرے نزدیک پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے۔ تو یہ بیان کیوں دیا انہوں نے؟ وہ اس لیے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیشہ اللہ رب العزت کو راضی کرنے کے کام کیے، اللہ رب العزت نے ان کو ساری دنیا کا محبوب بنا دیا۔ اور آپ دیکھتے ہیں کہ جو لوگ مخلوق کو راضی کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اللہ رب العزت کو ناراض کر دیتے ہیں، آپ ایسے نمونے اپنے آنکھوں سے دیکھ سکتے ہیں، اللہ رب العزت نے ان کو اس دنیا کے اندر بھی ان کو ذلیل و رسوا کر دیا۔ نام لینے کی ضرورت نہیں ہوتی، خود اپنے آپ اندازہ کر لیں،
ان نمونوں کو خود دیکھ لیں کہ یہ اللہ کا حکم توڑ رہا ہے، پھر اس کی بعد کی زندگی کو دیکھے اللہ رب العزت نے اس کو کیسا ذلیل و رسوا کر دیا۔ اس لیے ہم اللہ رب العزت کا ڈر اور خوف اپنے دل میں پیدا کرے اور ہمیشہ یہ خیال کرے کہ مجھے اپنے رب کو راضی کرنا ہے چاہے ساری دنیا میرے مخالف ہو جائے۔ ان اللہ خبیر بما تعملون، اللہ کو خوب خبر ہے جو تم کرتے ہو۔ اللہ سے ڈرتے بھی رہو اور یہ بھی سوچتے رہو کہ میرا رب مجھ کو دیکھ رہا ہے، میں رب کے سامنے میرے تمام اعمال واضح ہیں، ہر کام کو دیکھ رہے ہیں۔ وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرۃ واجر عظیم۔ اللہ رب العزت نے یہ حکم دیا کہ ہمیشہ سچائی اختیار کرو، ہمیشہ سچی بات کی گواہی دو، حق کی طرف کی گواہی دو، کہ اس کے اوپر عمل کرنے کا ذریعہ اللہ رب العزت نے بیان فرمایا کہ ایک تو اپنے دل میں اللہ کا ڈر پیدا کرو، اور دوسری یہ بات سوچو کہ اللہ تمہارے تمام اعمال کی خبر رکھنے والے ہیں، اور تیسرے اپنے دل میں یہ بھی سوچ لیا کرو کہ اللہ رب العزت نے مسلمان سے اور اچھے عمل کرنے والوں سے مغفرت اور اجر عظیم کا وعدہ کیا ہے، اگر آج سچی گواہی دینے کی وجہ سے ساری دنیا میرے مخالف بھی ہو جائے گی، لیکن ایک دن ایسا آئے گا کہ اللہ رب العزت مجھ کو معاف بھی فرما دیں گے، میری مغفرت بھی فرما دیں گے، اور انعام کے دینے کا وعدہ بھی فرمائیں گے، اور اس دن فرمائیں گے کہ جس انعام کے ملنے کے بعد پھر انسان کو کبھی بھی ذلت کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا، کبھی بھی دکھ تکلیف اور پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ جب یہ دل کے اندر بات ہوگی پھر انسان ان تمام اعمال کو اپنی زندگی میں داخل کر سکتا ہے۔ والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب الجحیم، اور جن لوگوں نے کفر کیا اور جھٹلائی ہماری آیتیں وہ ہے دوزخ والے۔ یہ تو واضح حکم ہے کہ کافر اور اللہ کی آیتوں کو جھٹلانے والا وہ دوزخ میں ہوگا، لیکن اس کے اندر یہ بھی بات سمجھ میں آتی ہے کہ جو دنیاوی ماحول سے ڈر کر اسلام کے احکام کو پیچھے چھوڑ دیتے ہیں اور دباؤ میں آ کر کفریہ بات کرتے ہیں، کافروں کی ہمدردی کرتے ہیں اسلام کو چھوڑ کر۔ ہمدردی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ان کے ساتھ اچھا سلوک نہ کیا جائے، ان کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے، اچھا برتاؤ کیا جائے، لیکن اسلام کے مقابلے میں اسلام کا حکم آ رہا ہے اس کو چھوڑ کر پھر بھی ان کی طرف کی باتیں کہی جا رہی ہے، ان کی سزا بھی یہی ہے، یعنی وہ بکنے والے ہیں، وہ ظلم کا ساتھ دینے والے ہیں، ان کی سزا یہ ہے کہ ان کے لیے دوزخ کا عذاب ہوگا، اور وہ دوزخ کی جو آگ ہے وہ بڑی سخت ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا اذکروا نعمت اللہ علیکم اذ ہم قوم ان یبسطوا الیکم ایدیہم فکف ایدیہم عنکم واتقوا اللہ۔ اس آیت میں اللہ رب العزت نے ایک عجیب واقعے کو بیان فرمایا۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی دعوت و تبلیغ کے ذریعے مکہ مکرمہ کے اندر جب مسلمانوں کی تعداد بڑھنے لگی، اس واقعے کو ذرا یاد کر لینا، انشاءاللہ کبھی مایوس نہیں ہوگے۔ کافروں نے، مشرکوں نے میٹنگ کی، اور جس جگہ میٹنگ کی اس جگہ کا نام تھا خیف بنی کنانہ، اس جگہ کے اندر انہوں نے میٹنگ کی اور آپس میں مشورے کرنے لگے کہ یہ مسلمان روز بروز بڑھتے چلے جا رہے ہیں، ان کو کیسے روکا جائے، اگر یہ بڑھتے چلے گئے تو ہماری طاقت ختم ہو جائے گی، کمزور ہو جائے گی، اور ایک دن ایسا آئے گا یہ کہ یہ ہم کو مٹا دیں گے۔ کسی نے کچھ مشورہ دیا، کسی نے کچھ مشورہ دیا، جو جنونی قسم کے لوگ تھے انہوں نے یہ مشورہ دیا کہ ہم رشتہ داری کا بھی کوئی خیال نہیں کریں گے، اگر کسی کا بیٹا ہم میں سے مسلمان ہو گیا اس کو بھی ختم کرنا ہے، کسی کا والد مسلمان ہو گیا اس کو بھی ختم کرنا ہے، کسی کی بیوی مسلمان ہو گئی اس کو بھی ختم کرنا ہے، اور کوئی بھی رشتہ دار ہو کسی کی کوئی پرواہ نہیں کرنی، بس یہ دیکھنا ہے کہ مسلمان کون ہے، سب کو ختم کرنا ہے۔ یہ مشورہ طے پایا، لیکن آخر میں جو سمجھدار قسم کے لوگ تھے انہوں نے کہا کہ ایسا تو نہیں ہو سکتا، ان کے بھی قبیلے ہیں، ان کے بھی خاندان ہیں۔ خیر یہ بات دب گئی اور آئی گئی ہو گئی۔ اللہ رب العزت نے یہ بات سمجھائی کہ دیکھو مسلمانوں، تمہارے بڑوں کے خلاف
کافر اور مشرک کیسے کیسے مشورے کر رہے تھے، کیسی کیسی سازشیں کر رہے تھے، لیکن اللہ رب العزت نے ان کے ہاتھوں کو روک لیا۔ اور ایک دن ایسا آیا کہ جب سن 8 ہجری میں اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے کو فتح کیا تو زبیر ابن العوام رضی اللہ عنہ کے ہاتھوں میں جھنڈا تھا۔ انہوں نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے سوال کیا، اے اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، آپ یہ بتلائیے کہ جھنڈا کہاں پر گاڑا جائے؟ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جاؤ اس جھنڈے کو خیف بنی کنانہ کے اندر جو گھر بنا ہوا ہے، جہاں انہوں نے ہمارے خلاف سازشیں کی تھی، جہاں انہوں نے ہمارے خلاف مشورے کیے تھے، جہاں انہوں نے ہم کو مٹانے کی پلاننگ کی تھی، وہاں پر جا کر اس جھنڈے کو گاڑ دو اور پوری امت مسلمہ کو یہ سبق پڑھا دو کہ جب مسلمان اپنے اسلام پر ڈٹ جاتا ہے، جم جاتا ہے، ایک دن ایسا آتا ہے کہ اللہ رب العزت ان دنوں کو پھیر دیتے ہیں۔ وَتِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ، ہم ان دنوں کو لوگوں کے درمیان پھیر دیتے ہیں، اور ایسے پھیر دیتے ہیں کہ جو کافروں اور مشرکوں کی سازشیں کرنے کی جگہ تھی، اللہ رب العزت مسلمانوں کو وہیں پر فتح عطا فرماتے ہیں۔ آج کے زمانے میں مسلمانوں کے حقوق مارے جا رہے ہیں، مسلمانوں کے جگہوں پر قبضے کیے جا رہے ہیں، لیکن یاد رکھو مسلمانوں، یاد رکھو، اگر مسلمان قرآن کریم سے جڑ جائے گا، مسلمان اسلام سے صحیح طور پر جڑ جائے گا، ایک دن ایسا آئے گا، ضرور بھی ضرور انشاءاللہ ایک دن ایسا آئے گا، یہ دن پھریں گے اور یہ اندھیریاں چھٹیں گی، اور جن جگہوں پر اور جن حقوق پر آج کافر اور مشرک قبضے جمع رہے ہیں اور ناحق اور ناجائز طور پر وہ ہم سے ہڑپ رہے ہیں، انشاءاللہ یہ دن بدلیں گے اور مسلمان اپنی جگہوں پر وہی چیزیں تعمیر کریں گے جو ان کے حقوق تھے۔ اللہ رب العزت نے یہ بات سمجھا دی ہے قرآن کریم کے اندر، لیکن یہ انعام ویسے نہیں ملیں گے، یہ جگہیں ہم کو، یہ حقوق ہم کو ویسے نہیں ملیں گے، بلکہ یہ حقوق ہم کو اس وقت ملیں گے جب ہم وہی زندگی گزاریں گے جیسے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے گزاری، سازشیں کر رہے تھے، مسلمان پیچھے نہیں ہٹے، مسلمان اپنے اسلام پر جمے رہے، اپنے دین پر جمے رہے، ہمیشہ جد و جہد کی زندگی گزاری، ہمیشہ اسلام کے ہر حکم پر لبیک کہتے رہے، اللہ رب العزت نے ان کو ایسا مقام عطا فرمایا کہ جن جگہوں پر بیٹھ کر وہ سازشیں کر رہے تھے وہ مسلمانوں کے قبضے میں آ گئی۔ اس لیے واحد طریقہ یہی ہے، واحد حل یہی ہے، اپنے آپ کو معزز اور مکرم بنانے کا، اپنے آپ کو کامیاب بنانے کا، کہ ہم ہمیشہ قرآن کریم سے جڑے، قرآن کریم کے ہر حکم پر اپنے آپ کو جھکا دے اور قرآن کریم کے مطابق اپنی زندگی گزارے، پھر دیکھیں انشاءاللہ کامیابی کیسے قدم چومے گی۔ اور انشاءاللہ ایک دن آئے گا ایسے کہ مسلمان اس کو اپنے سینے سے لگائیں گے انشاءاللہ۔ آج مسلمان پیچھے ہٹ رہے ہیں اس سے، اس لیے ذلیل ہو رہے ہیں، لیکن ایسا دن آئے گا اللہ رب العزت کے اس کلام کو اپنے سینے سے لگائیں گے، اس کے ہر حکم پر مسلمان لبیک کہیں گے، اور انشاءاللہ جہاں یہ سازشیں کر رہے ہیں وہاں اسلام کے جھنڈے گڑیں گے انشاءاللہ۔ اس لیے مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، خوف اور ہراس میں مبتلا ہونے کی ضرورت ہے، اللہ کے حکم پر جمے رہو، اللہ راستے کھول دیں۔ یا ایھا الذین آمنوا اذکروا نعمت اللہ علیکم اذ ہم قوم، اے ایمان والو یاد رکھو احسان اللہ کا اپنے اوپر، جب ارادہ کیا لوگوں نے کہ تم پر ہاتھ چلاوے، آج یہ ارادے کر رہے ہیں، یہی ارادے چل رہے ہیں، فکف ایدیہم عنکم، پھر روک دیے اللہ نے تم سے ان کے ہاتھ۔ واقعی اللہ رب العزت جو باتیں ارشاد فرماتے ہیں ایسا محسوس ہوتا ہے کہ آج ہی اتری ہیں یہ باتیں، ایسا محسوس ہوتا ہے آج ہی اللہ نے یہ نازل کی ہے، آج کے حالات کے مطابق یہ احکام اور یہ آیت اللہ رب العزت نے بیان فرمائے ہیں، لیکن ہم اس سے دور ہیں، اس لیے ہم اس سے رہنمائی نہیں لے رہے ہیں۔ واتقوا اللہ، اللہ سے ڈرو ہمیشہ، اللہ رب العزت یہ کہتے ہیں، اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو، ڈریں گے نا انشاءاللہ، کتنی مرتبہ کہہ رہے ہیں اللہ، پھر بھی ہم کو شرم نہیں آتی، پھر بھی ہم کو حیا نہیں آتی، ہم شرماتے نہیں، اللہ کی نافرمانی کرتے ہوئے ہم کو شرم ہی نہیں آتی، اتنا بڑا پروردگار وہ ہم کو دیکھ رہا ہے، ہر عمل سے واقف ہے،
ہر عمل کو جان رہا ہے، پھر بھی ہم بے شرمی کے ساتھ گناہوں میں مبتلا ہے اور حالات کا بہانہ بناتے ہیں۔ یہ نہیں چلے گا میرے بھائی، خدا را ان الفاظ پر غور کریں، بار بار کہہ رہے ہیں مجھ سے ڈرو، مجھ سے ڈرو، مجھ سے ڈرو، فلا تخشوہم واخشونی، تم ان سے نہ ڈرو مجھ سے ڈرو، ان سے نہ ڈرو مجھ سے ڈرو، اللہ عزت دے گا۔ وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ، اور اللہ ہی پر چاہیے بھروسہ ایمان والوں کو، اللہ ہی تو ہمارے ہیں، اور کون ہے ہمارا؟ اگر ہم اللہ پر بھروسہ نہ کریں گے تو کس کے اوپر بھروسہ کریں گے؟ اللہ ہی ہمارے ہیں، ہمیشہ انشاءاللہ ہم اللہ پر بھروسہ کرنے والے بنیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے عمل کی توفیق عطا فرمائے۔